اگر سے انسان کا ہر بیماری کا علاج دف جادو مرض ریموو دا میجک. اللہ کے ولی حضرت شمس الدین تبریزی نے فرمایا. یہ حضرت جو ہے خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے پردادا پیر کی اولادوں میں سے ہیں, اور جیسا خواجہ غریب نواز کے پیر و مرشد خواجہ عثمان ہاروانی اور ان کے پیر و مرشد حضرت شریف زندانی اور ان کے پیر و مرشد خواجہ ابو مودود چشتی رحمت اللہ علیہ کی اولاد اور امام حسین علیہ السلام کی اولادوں میں آپ کا نسب ہے, اور سرکار کا پورا نام جو ہے حضرت خواجہ ظریف چشتی سرکار. اور ہندوستان کے خاص میں یہ بتاؤں گا کہ ہندوستان کی سرزمین کے لیے یہ باعث برکت ہے. کیا وہ چشت گھرانے کے پہلے بزرگ خواجہ غریب نواز کا فیض ہندوستان میں جاری اور ساری ہے آج بھی, اور اسی ہی وہ چشت گھرانے کے پھر بزرگ ہمیں عطا ہوئے, اور ہمیں پھر یہ سمجھو کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہی دوسرے بزرگ ہمیں عطا کیے گئے. تو حضرت خواجہ ظریف چشتی ہمارے ہندوستان میں آپ کی آمد ہوئی اور ہم ہندوستان کے اور بھاگ جگ گئے ہیں, اور قسمت بلند ہو گئی ہے کہ دوسرے خانوادہ رسول کے فرد ہمارے ہندوستان کے اندر آئے ہوئے ہیں. ہر قدم مبارک ان کے لگے ہوئے ہیں, اور ہم گناہگاروں کی تقدیر سنور گئی.